अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, अल्लाह ताला से ये उम्मीद करता हूँ कि अल्लाह ताला ने आपको जहाँ पर भी रखा होगा अपने हिफ्ज़ो अमान में रखा होगा। रईस खान जो इस वक्त DSP हैं और मेरे बड़े प्यारे भाइयों की तरह थे मलिक फ़याज़, वो भी DSP जो थे, लेकिन इस वक्त वो दुनिया में नहीं है। अल्लाह ताला ने उनको अपने पास जो है बुला लिया है। आपको एक इतना ज़बरदस्त जो है ना, मैं इनका ऑपरेशन सुनाऊँगा कि अगर इस ऑपरेशन के अंदर मैंने मलिक फ़याज़ साहब को प्रोग्राम किया हुआ है, उसमें मैंने इन शॉर्ट आपको थोड़ी सी स्टोरी सुनाई है, लेकिन मैं आज आपको मुकम्मल सुनाऊंगा क्योंकि आपने रईस खान साहब के प्रोग्राम को बहुत ज़्यादा लाइक किया है। मैं हैरान परेशान हूँ कि उस प्रोग्राम के नीचे एक एक कमेंट पे 70 लोगों ने लाइक मारे हुए। तो इसका मतलब मैंने जो बातें आपको बताई हैं कि वो किस तरह के इंसान थे या किस तरह के इंसान है या किस तरह महकमे में वो अपनी ड्यूटी के फ़राइज़ अंजाम दे रहे हैं, आपने इन तमाम बातों को सराहा। नाज़रीन, वाक़या कुछ इस तरह है। मैंने आपको बताया कि मेरा दोस्त काली जो था ना, वो जुए करवाता था और मैं अक्सर उसको मिलने के लिए जब जाता था ना, तो वो अपने काम पे बैठा होता था। एक दिन मैं वहाँ पे बैठा देख रहा हूँ, कुछ लड़के वहाँ पे जुआ खेलने के लिए आते हैं और वो आके जो है ना पिस्टल निकालते हैं। उनके पास एक स्कॉर्पियन पिस्टल था, वो निकालते हैं। साथ उनके पास 9mm का टॉरस का स्टील का पिस्टल था, वो निकालते हैं और इस तरह एक दो और पिस्टल को निकाल के बैठ जाते हैं। नाज़रीन, आप यकीन करें कि मैं हैरान इस बात से था कि जुए के अंदर जितनी दफ़ा मैं अपने दोस्तों के साथ वहाँ पे जाया करता था, मैं यही देखता था कि वहाँ पर कोई बंदा भी पिस्टल लेकर नहीं जा सकता था। और मैंने एक दो दफ़ा उससे पूछा, वो कहता है ये इश्तिहार अंगेज़ काम होता है, कोई बंदा पैसे हार के पिस्टल निकाल के कोई रंगबाजी कर दे तो जुआ ख़राब हो जाएगा। तो मैं इन चीज़ों के इन रूल से थोड़ा सा वाकिफ़ हो चुका हुआ था। नाज़रीन, वाक़या कुछ इस तरह होता है कि वो लड़के ना पैसे हारना शुरू कर देते हैं और वो जो है ना इंटरनेशनल करेंसी, उसमें रूबल, सोम, दरम, लीरे, दिनार, डॉलर, पाउंड, मुख्तलिफ किस्म की करेंसी जो है ना वो निकालते हैं और वो मालिक मकान को देते हैं, उनको चेंज कर देता है और वो हारते जाते हैं। मेरे सामने देखते ही देखते वो जो है ना लाखों रुपया जो है ना वहाँ पे हार जाते हैं। नाज़रीन, यहाँ पे एक बात आपको बताऊंगा, पप्पू तेली और नन्ना तेली वगैरह जो थे ना, ऑलराउंडर का बहुत बड़ा चुका होता था, चंगेज शाह की सरपरस्ती करता था, असलम शाही, रऊफ डोगर और ये बड़े तकड़े DSP जो है ना चंगेज शाह के कहने पे उनको बिल्कुल नहीं पूछते थे। उन्होंने एक गलती की थी, एक वोट था, वो डकैती करने के बाद जो है ना सारा पैसा इनके जुए पे हार जाता है। तो रऊफ डोगर साहब और असलम शाही साहब ने पप्पू तेली और नन्ने तेली को बुला कहा था कि ये डकैती की रिकवरी जो है ना दे दो। इन्होंने इनकार कर दिया। इनके अंदर चंगेज शाह का तूती बोल रहा था, चंगेज शाह बहुत टॉप का जो पुलिस का मुखबर था। इन्होंने इनकार कर दिया, पुलिस ने इनको उठाया और आप यकीन करें नाज़रीन, इनके ऊपर ऐसी तशद्दुद की एक दास्तान रकम हुई कि इन लोगों ने बाहर आकर 5 नमाज़ें पढ़नी शुरू कर दी और जुआ हमेशा के लिए छोड़ दिया। मुझे उस वाक़े का पता था। मैंने फ़ौरन अपने दोस्त को काली को ये कहा कि यार मुझे ये लड़के मशकूक लग रहे हैं, तो ये तुम्हारे लिए नुकसानदेह होंगे और जिस तरह की बोली बोल रहे हैं ना कि भर्रा तो कादू का पैसा इसी तरह हार जाता है, तो ये जो कराची की जो है ना लैंग्वेज लग रही है। मैं बाहर निकल के एक लड़के को फ़ोन करता हूँ कराची में, से पूछते कादू क्या होता है, कहते हैं ये जगह टैक्स को कहते हैं। मैंने कहा ये भर्रा क्या होता है, कहते हैं ब्रेस्ट को कहते हैं। तो इस तरह की उनकी लैंग्वेज थी, वो आपस में कोड वर्ड में बातें कर रहे थे, वेपन उनके आगे पड़े हुए थे। मैंने उसको कहा काली को कि यार तुम जो है ना गलत काम कर रहे हो और ये लड़के जो है ना इनकी रिकवरी, ये डाकू हैं, 100% ये डकैत हैं। इतनी करेंसी, इतने मुल्कों की करेंसी बैग से ये रूबल निकालते हैं, उसी वक्त ये दरम निकाल लेते हैं, लीरे निकाल लेते हैं, सोम निकाल लेते हैं। तो ये करेंसी जो है साबित कर रही है कि ये डकैत है। तो तुम जो है ना गलत कर रहे हो, ये रिकवरी तुम्हें देनी पड़ेगी या फिर तुम्हें हमेशा के लिए तौबा करनी पड़ेगी। तो वो मुझे कहता है मैं क्या करूं? मैं उसको कहता तुम घबराओ ना, मैं इसका हल तुम्हें निकाल के देता हूँ। मैंने फौरी तौर पर मलिक फ़याज़ साहब और रईस खान साहब से रब्ता किया। मैंने उनको बताया, क्योंकि रईस भाई मेरे बड़े भाइयों की तरह थे और फ़याज़ साहब के ऊपर भी मुझे एतमाद था। मैंने इनको कॉल की, मैंने इनको कहा कि इस तरह ये सारा मामला है। उन्होंने फौरी तौर पर अपने जो कमांडर थे उमर विरक साहब, उनको बताया। विरक साहब ने इनको कहा कि ठीक है, तुम भी बड़े इंटेलिजेंट और ये शायद भी बड़ा इंटेलिजेंट है, समझता सारे मामला को, तो जाके देखो वहाँ पे क्या हो रहा है। अब ये दोनों रईस भाई और फ़याज़ साहब जो है ना आ जाते हैं। मैं इनको उसी काली की बिल्डिंग के अंदर जाना, नीचे एक फ्लोर पे बिठा देता हूँ। वो लड़के पैसे हारते हैं, कुछ 35 से 40 लाख रुपया। हारने के बाद जब वो नीचे उतर होते हैं, हाथों में उन्होंने पिस्टल पकड़े होते हैं और वो नीचे उतरते हुए सीढ़ियाँ जब जा रहे होते हैं ना, तो मलिक फ़याज़ साहब उनको जप्पा डालने लगते हैं। तो नाज़रीन यकीन करें, मुझे आज भी याद है, मैं इनके पास खड़ा था। रईस खान साहब ने वहाँ पे कहा था, फ़याज़ साहब ताड़ी जी छुल है ना काम खराब कर देगी, खामोश ही हो। हम आ गए ना तो तुम चुप करके रामना ना पिछा कर रहे हैं, तो इन्होंने कोई अच्छा जा मौका देकर तो इन्होंने काबू कर लेंगे। इतने ताड़ी जरा जी नहीं गलती, बहुत ज्यादा कत्ल गारत हो जानी। तो फ़याज़ साहब जो है ना वो थोड़ा सा ना यानी कि रुक गए हैं। हालांकि वो इतने एक्टिव थे कि आपको लोग नीचे लिखेंगे ऐसे हो नहीं सकता, लेकिन ये हुआ है। मैं वहां पर खुद खड़ा था, भी देख रहा था। अब नाज़रीन, पुलिस वालों के जो दो एक कांस्टेबल थे, उन्होंने उन लड़कों का पीछा शुरू कर दिया। मोबाइल पर उनके राब्ते थे और वो एक गेस्ट हाउस में जाके जो है ना ठहर जाते हैं। अब उसके बाद जो है ना वो मालिक मकान जो काली था, वो अपने एक बंदे को कहता है उनके साथ रब्ता करो। वो लड़के शराब मांगते हैं, उनको शराब वगैरह देता है, उनको पूछता है कि यार आपकी तो लगता है पूरे लाहौर के साथ सेटिंग है, वहाँ पे तो सरेआम जुआ हो रहा था।
تو وہ اس کا بندہ بتاتا ہے, وہ کہتا ہے ہم جو ہے نا سمجھ لیں گے حکومتوں کو پیسے بھرتے ہیں, بڑے بڑے مارتا ہے. اب پولیس کے ساتھ سارا کچھ مینج ہوا ہوتا ہے. وہ لڑکا جو ہے نا ان کو اتنے اعتماد میں لے لیتا ہے اور وہ کہتا ہے کہ آپ یہ گیسٹ ہاؤس جو ہے نا یہ محفوظ جگہ نہیں ہے, آپ میرے کہنے پہ جو ہے نا آپ ریلوے اسٹیشن پہ ایک ہوٹل ہے وہاں پہ آ جائیں, وہاں پہ بڑا کمفرٹ آپ محسوس کریں گے. جتنے بھی بیرون شہر سے لوگ جوا کھیلنے کے لیے آتے ہیں ہم ان سب کو یہاں پہ ٹھہراتے ہیں. اب وہ لڑکے اس کے کہنے پہ وہاں پہ شفٹ ہو جاتے ہیں. رات کا ٹائم ہو جاتا ہے کہ ہم پھر رات کو جوا کھیلنے کے لیے آئیں گے. اب اس لڑکے کو کہتے ہیں ہم نے شراب پینی ہے. وہ لڑکا فون کرتا ہے, پولیس افسران چونکہ پیچھے سے پوری ٹیم ساتھ مینج ہوئی ہوتی ہے, شراب کی بوتلیں آ جاتی ہیں اور پولیس والوں کو وہ جو لڑکا تھا وہ بتاتا ہے کہ ان کے پاس لیٹسٹ ویپن ہے, ان کے پاس وہاں ہوٹل کے کمرے میں بھی 2 پسٹل تھے, اب ان کے پاس 5 ویپن ہیں پسٹل, اور 2 لڑکے کراچی سے ان کے کوئی آ رہے ہیں وہ بھی ڈکیت ہیں اور یہ اوپن باتیں کر رہے ہیں کیونکہ وہ اس کے اوپر بڑا اعتماد کر چکے ہوتے ہیں. وہ ساری انفارمیشن جو ہے نا رئیس خان صاحب کو اور فیاض صاحب کو دے رہا ہوتا ہے. آپ یقین کریں فیاض صاحب نا, کیونکہ میں اس آپریشن میں تقریباً ان کے ساتھ تھا, فیاض صاحب بار بار یہی کہہ رہے ہیں او خان جی انہوں نے نکل جانا ہے. تو رئیس خان صاحب اسی بات پہ بسیتے ہیں کہ فیاض صاحب ہاتھ پاننا بڑا جانی مالی نقصان ہے نا, تو بعد جو کسی نے باہر نہیں چکنا, صبر کرو اسی ہوٹل میں گھیرے باہر سے نکلن نہیں دینا. یعنی اس طرح ان کی آپس میں نا بعد کو بڑے تلخ ڈائلاگ بھی ہوتے تھے. لیکن رئیس خان صاحب اسی بات پہ بسیتے تھے کہ ہم نے وہ 2 لڑکے جو ہے نا جب تک نہیں آتے ہم نے اس گینگ کو ہاتھ نہیں ڈالنا. اب ہوٹل کی کاؤنٹر کے اوپر بھی پولیس بیٹھی ہے, اندر ویٹر بھی پولیس والے بنے ہوئے ہیں اور اس میں بہت بڑے بڑے نام ہیں پولیس افسران کے, میں جان بوجھ کے ان کے نام نہیں لے رہا ہوں. خیر اس آپریشن کو رئیس خان صاحب اور ملک فیاض صاحب جو ہے نا وہ سارا ڈیل کر رہے تھے. اب ناظرین کیا ہوتا ہے, وہ 2 لڑکے ٹائم کے مطابق 8 بجے رات کو آ جاتے ہیں. ایک لڑکا جاتا ہے وہ ان کو جا کر جو ہے نا اپنی یعنی کہ ریلوے اسٹیشن سے ان کو لے کے اپنی اس جگہ پہ اس ہوٹل کے کمرے میں لے کے آ جاتا ہے. جب یہ 3 اور 2 5 لڑکے پورے ہو جاتے ہیں نا تو ناظرین آپ یقین کریں کہ وہ دروازہ ٹوٹتا ہے اور رئیس خان اور ملک فیاض صاحب جو ہے اندر آتے ہیں, ان کو کہتے ہیں ڈونٹ موو. یہ انگلش جس طرح رابرٹ ڈی نیرو کی فلموں میں آپ دیکھتے ہیں چیمبر مارتے ہیں اور لڑکے بس وہیں پہ ساخت ہو جاتے ہیں. ان میں سے 2-3 لڑکوں نے شراب پی ہوئی تھی, وہ اپنے آپ کو سرنڈر کر دیتے ہیں. فوری طور پہ ان کی جو چیزیں وہ قبضے میں لی جاتی ہیں, ان کے ویپن پکڑ لیے جاتے ہیں. اور آپ یقین کریں یہ دعوے سے میں بات کر سکتا ہوں, اگر پولیس والے یا فیاض صاحب کے کہنے پہ اگر اس آپریشن کو تھوڑا سا کوئی رنگ اور دیا جاتا نا تو ناظرین آپ یقین کریں جتنے وہ لڑکے مجھے ایکٹیو لگ رہے تھے نا انہوں نے 5 سے 10 بندوں کو زندہ جو ہے نا ان کو گاڑ دینا زمین کے اندر, اتنے وہ ایکٹیو. یعنی ان کی چھل جو ہے وہ بتا رہی تھی کہ لڑکے اوور ایسٹیمیٹ ہیں, بڑے فاسٹ ٹریک پر چلنے والے ہیں, وہ ان کے ہاتھ پیر ان کی آنی جانی وہ بتاتے تھے لڑکے بڑے فاسٹ کرمنل ہیں. اب ناظرین کراچی کے اندر جو ہے نا کیپٹن زبیر غالباً لگے ہوئے تھے نا, وہاں پہ وہ ایس پی تھے یا کیا تھے, ان کو جب ان سے ریکارڈ طلب کیا گیا کہ ان لڑکوں کی تصویریں ان کے ہوئے بتائے گئے کہ جی یہ لڑکے کون ہیں, تو کیپٹن زبیر صاحب نے جو ہے نا اپنے ساتھ وہاں کی ٹیم لی ہے یا وہ خود ساتھ تھے, وہ لاہور بائی ایئر آ جاتے ہیں اور تمام ملزمان کو جو ہے نا یعنی کہ وہ کہتے ہیں ان کا ریکارڈ دکھاتے ہیں کہ انہوں نے کراچی میں بینک ڈکیتیوں کے دوران گارڈ کو قتل کیا ہوا تھا, گھر میں ڈکیتیوں کے دوران انہوں نے افراد کو, ایک بندے نے ان کو ڈکیتی میں یہ کہا میں نے آپ کو پہچان لیا ہے, تو اس نے اگر جواب دیا پہچان تو لیتا ہے تو جاؤ ہوتے, یعنی اس طرح وہ بندے مار دیتے تھے. اور وہ کروڑوں روپے کی انہوں نے ڈکیتیں کی تھی, بینک لوٹے ہوئے تھے, بہت بڑے بڑے شاپنگ مال انہوں نے لوٹے ہوئے تھے, اور وہ ہیڈ منی والے لڑکے تھے 5. اب ناظرین آپ یقین کریں کہ جب کیپٹن زبیر صاحب آتے ہیں نا تو ڈی آئی جی یا آئی جی کے آپس میں ان کے رابطے ہو چکے پنجاب سے سندھ کے, تو یہ ان کی کوارڈینیشن کے بعد جو ہے نا معاملہ یہ طے پایا کہ ان کی گرفتاری جو ہے نا پنجاب حکومت نہیں ڈالے گی کیونکہ ان کو پولیس مقابلے میں مارا جانا ہے. تو ناظرین پھر ایسے ہی ہوا, جاتے وقت جو ہے نا متعلقہ جو پولیس تھی کراچی کی وہ کیپٹن زبیر صاحب کے غالباً کہنے کے اوپر جو ہے نا بائی ٹرین کو لے کر جو ہے کراچی پہنچتی ہے, اور جو ہی یہ کراچی ریلوے اسٹیشن پہ پہنچے تو پولیس والوں نے ان کا کلا کما کر دیا, 5 کو پولیس مقابلے میں پار کر دیا گیا. اور میں اس مقابلے کے بعد جب مجھے سارے حالات و واقعات کا پتہ لگا ہے تو میں نے رئیس خان صاحب کی اس چیز کو اتنا سراہا. میں نے ان کے پروگرام میں آپ کو بتایا کہ وہ بڑے تحمل مزاج پولیس آفیسر ہیں, ان کے پولیس مقابلے جو ہے نا وہ انہوں نے استغاثے نہیں دیے ہوئے, اصل میں پولیس مقابلہ اس افسر کے نام پہ لکھا جاتا ہے جو استغاثہ درج کرے. تو خان صاحب جو ہے کئی مقابلے ان کے ہیں, کئی ایسے واقعات ہیں جو میں آپ کو کبھی کبھی شیئر کروں گا, لیکن انٹیلیجنٹ اور میں تفتیش کے لحاظ سے رئیس خان صاحب سے بہتر کسی کو نہیں مانتا ہوں. ملک فیاض صاحب تھے, وہ انتہائی جذباتی پولیس آفیسر تھے کہ وہ اگر اکیلے ہوتے نا تو شاید وہ ہوٹل کے اندر ان کے اوپر اٹیک کرتے تھے, اس میں بے شک 4 پولیس والوں کی جان بھی چلی جاتی, لیکن بہترین حکمت عملی کی وجہ سے, اور میں اس کا سارا کریڈٹ رئیس خان صاحب کو دوں گا. آپ یقین کریں عمر گرگ صاحب نے مجھے بلا کے جو ہے نا بڑا زبردست طریقے سے مجھے انہوں نے
یعنی کہ مجھے بڑا سراہا تھا میرے اس اقدام کو، اسٹیپ کو، اور انہوں نے مجھے یہ کہا تھا کہ آپ نے بہت بڑا کام کیا ہے، اس کا اجر تو میں آپ کو نہیں دے سکتا ہوں، اجر آپ کو اللہ تعالیٰ کی ذات دے گی۔ تو میں اس ساری کارروائی کا، اس سارے آپریشن کا سارا کریڈٹ رئیس خان صاحب کو دوں گا اور ملک فیاض صاحب کو دوں گا۔ لیکن ملک فیاض صاحب کی پالیسی سے اختلاف ہی رکھا ہے میں نے ساری زندگی۔ وہ بہت زیادہ جذباتی اور فاسٹ پولیس آفیسر تھے، جبکہ رئیس خان صاحب انتہائی تحمل گزار اور تفتیش کو لیمن کی طرح نچوڑ دینے والے آفیسر تھے۔ میرا پروگرام دیکھ کے اگر آپ کو پسند آئے یا کمنٹ باکس میں اپنی کسی بھی بات کو آپ میرے ساتھ شیئر کرنا چاہیں، اب بالکل آئیں، میں ہمیشہ کی طرح آپ کو رپلائی کرنے کی کوشش کروں گا۔ اپنا ڈھیر سارا خیال رکھا کریں جی۔ پاکستان زندہ باد۔